بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی تو فرینڈ، السلام علیکم. امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ یوٹیوب کے لیے ویڈیو ریکارڈر کون سا اچھا ہے، یعنی یوٹیوب کی ویڈیو ریکارڈ کرنے کے لیے کون سی ایپ کا استعمال کرنا ضروری ہے. تو فرینڈ، اس سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں. تو فرینڈ، بنا ٹائم ویسٹ کیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ کے لیے کون سی سکرین ریکارڈر اچھی ہے. تو آپ نے جانا ہے پلے سٹور پہ جانا ہے. پلے سٹور میں آنے کے بعد فرینڈ آپ نے کرنا ہے ایم او بی آئی موبیزن، یہ فرسٹ پہ ہی آ رہا ہے، اس کو آپ نے کرنا ہے کلک. تو پھر اس کے بعد انسٹال کرنا ہے. انسٹال کرنے کے بعد اس کو اوپن کرنا ہے. تو اوپن کرنے کے بعد یہ کچھ ایڈ وغیرہ شو ہوں گے، یہ میں نے پہلے ہی اوپن کیا، یہ اس طرح یہ ایڈ ہمارے پاس شو ہو رہے ہیں. اس کے بعد اس کی سیٹنگ میں یا جاتے ہیں فرینڈ. سیٹنگ میں آنے کے بعد فرینڈ آپ اپنی مرضی کی اس کی ریزولوشن رکھ سکتے ہیں. آپ اس کو ایچ ڈی کرنا چاہتے ہیں یا بالکل لو کرنا چاہتے ہیں. میں نے اس کو بالکل ایچ ڈی میں رکھا ہوا ہے، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ اس کی کوانٹٹی پہ بتا رہا ہے، کوالٹی کے بارے میں. یہ بھی میں نے رکھی ہوئی ہے 24 منٹ کی. اور یہاں پہ اس کا فیس کیمرہ میں نے آف کیا ہوا ہے، یہ مائی واٹر مارک، یعنی جب بھی آپ ویڈیو ریکارڈ کریں گے ویڈیو کے نیچے اس کا واٹر مارک ہوگا، یعنی کہ اگر آپ اس کو آن رکھتے ہیں تو پھر آپ کو واٹر مارک شو ہوگا، اگر آپ اس کو آف رکھیں تو پھر آپ کو یہ والا شو نہیں ہوگا، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد فرینڈ یہ یہاں پہ اس کے بہت سارے آپشنس ہیں، آپ اس کو چیک کریں. میری نظر میں جو خاص تھے وہ تو میں نے آپ کو بتا دیے. اس کے بعد سبسکرائب ٹو، یہ ان کا یوٹیوب پہ بھی چینل ہے اسی کے نام سے. تو اس کے علاوہ اپلیکیشن ہریانہ جو یہ 3.7.3، یہ والا بہت اچھا ہے فرینڈ. اس یہ تو یہ آپ کو اس کی آپ کو ویڈیو بھی چھوٹی کر سکتے ہیں، ویڈیو بھی ایڈ کر سکتے ہیں، یعنی کہ اس میں ویڈیو بھی ایڈڈ ہو سکتی ہے، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد فرینڈ اگر آپ ویڈیو کو کرنا چاہتے ہیں موبائل کی اوریج میں، تو یہاں پہ دو آپشن ہوں گے، ایک ہوگا ایک یہاں پہ نیچے ہوگا ایف ڈی ہوگا، یہ اوپر جو والا ہے ایک یہ ہے. میں نے یہ ابھی اس میں ایف ڈی کارڈ نہیں انٹر کیا، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد یہ والی سکرین وغیرہ ریزولوشن کا ٹھیک ہو گیا فرینڈ. تو یہ میں نے ڈاؤن لوڈ کیا ہوئی ہے، دیکھیے موبیزن، ٹھیک ہے. تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں اینڈ کومنٹس کریں. تو مزید اچھی اچھی ویڈیو کے لیے ہم کو سپورٹس کریں تاکہ ہم آنے والے دنوں میں آپ کے لیے اسی طرح کی اچھی اچھی ویڈیو کا آغاز کر سکیں. تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، دیجیے مجھے اجازت، پھر ہوگی بات اگلی ویڈیو میں. تھینک فار واچنگ، اللہ حافظ.